اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم بسم اللہ الرحمن الرحیم السلام علیکم دوستو 1849 میں سکھ اقتدار کا خاتمہ ہوا اور پنجاب انگریزوں کے قبضے میں آ گیا انگریزوں نے پنجاب کو اضلاع اور تحصیلوں میں تقسیم کر کے نیا انتظامی ڈھانچہ استوار کیا پھر اپنی معاشی ضروریات اور دیگر سامراجی مقاصد کی تکمیل کے لیے کئی مفید اصلاحات جاری کی جدید شہراؤں کی تعمیر و مرمت ریلوے نظام اور سب سے بڑھ کر جدید نہری نظام کی بنیاد رکھی اس نہری نظام کی ترقی کے ساتھ ساتھ پنجاب میں کالونیز بسائی گئیں جیسے چناب کینال کالونی جہلم کینال کالونی ستلج کالونی نیلی بار پروجیکٹ وغیرہ آج ان کینال کالونیوں میں آباد شہر اور قصبات ترقی کر چکے ہیں آباشی کے نظام میں انگریزوں نے بہت زیادہ توجہ دی اور پنجاب میں دنیا کے سب سے بڑے اور جدید نہری نظام کی بنیاد رکھی سب سے پہلی نہر انگریزی دور میں 1859 میں دریائے راوی سے نکالی گئی جو اپر باری دو آب کے نام سے مشہور ہے اس کے بعد متعدد اور نہریں نکالی گئیں قیام پاکستان کے بعد پاکستان اور ہندوستان کے مابین سندھ تاس پانی کے معاہدے نے نہری نظام کے ڈھانچے کو ایک نئی صورت دی نہری نظام کے اجرا کے ساتھ ہی پنجاب کی ہزاروں ایکڑ اراضی جو بے آباد اور ونجر ویران تھی ہر سو گھنے جنگل پھیلے ہوئے تھے آباد ہونا شروع ہو گئی اب زرعی پیداوار کی خرید و فروخت اور دوسرے علاقوں تک پہنچانے کی ضرورت محسوس کی جانے لگی چنانچہ ریلوے اسٹیشنوں کے ساتھ ساتھ غلہ منڈیوں کا قیام عمل میں لایا گیا اس طرح نئے نئے شہر قائم ہونے لگے پنجاب کے دور دراز علاقوں سے محنت کش کسان اور زمیندار اور تاجر باقاعدہ منصوبہ بندی کے تحت ان شہروں اور قصبات میں لا کر بسائے گئے اس سلسلے کا سب سے بڑا منصوبہ لائل پور کالونی بسانے کا تھا دوستو آج کی ویڈیو میں ہم ماضی کی لائل پور کالونی اور آج کا فیصل آباد شہر کی تاریخ کے بارے میں جانیں گے واللہ عالم اللہ بہتر جاننے والا ہے ہمارے ساتھ بنے رہیں تو چلیں شروع کرتے ہیں اگر آپ نے ابھی تک ہمارے چینل سبسکرائب نہیں کیا تو ابھی سبسکرائب کریں اور بیل آئیکن کو کلک کر کے ہماری لیٹسٹ ویڈیوز کے بارے میں اپڈیٹ جانیں سبسکرائب کیجئے اور ہم آپ کو لیے چلیں گے آپ کی فیورٹ ویڈیو کی طرح فرینڈز 19ویں صدی کے آخر میں دریائے چناب سے نہریں نکالی گئیں ایک نہر اپر چناب ہے جو ضلع سیال کوٹ میں مرالہ کے مقام سے نکالی گئی اس نہر کی لمبائی 1249 میل ہے دوسری نہر لوئر چناب ہے جو ضلع گجرانوالہ میں خانکی کے مقام سے نکالی گئی ہے اس سے گجرانوالہ شیخو پورا حافظ آباد فیصل آباد جھنگ اور ٹوبا ٹیکسنگ کے اضلاع میں تقریباً 25 لاکھ ایکڑ اراضی سراب کی جاتی ہے اس نہر کی چار ذیلی شاخیں گوگیرا برانچ برالہ برانچ رکھ برانچ اور جھنگ برانچ ہے جن میں ہر ایک اپنے طور پر کسی نہر سے کم نہیں ہے ان نہروں کے اجرا کے ساتھ ہی لائل پور کالونی بنانے کا منصوبہ بھی سامنے آ گیا یہ علاقہ بے آب ہو گیا تھا اور ہر سو جنگل پھیلے ہوئے تھے کئی کئی دیہاتی زندگی کے آثار تھے جن کے باسیوں کو جانگلی کہا جاتا تھا اسے ساندل بار کے نام سے پکارا جاتا ساندل بار کی تہذیب و معاشرتی روایات اگرچہ اپنے پس منظر میں ہزاروں برس کی طویل تاریخ رکھتی ہیں لیکن سوا صدی سے پہلے تک اس علاقے کا شمار بر صغیر پاک و ہند کے پسماندہ ترین علاقوں میں ہوتا تھا 1885 میں لیفٹیننٹ گورنر مسٹر جیمس لائل نے لاہور سے جنگ شہر کی طرف سفر کرتے ہوئے تحصیل چنیوٹ میں شامل ساندل بار کے بے آباد مگر سرسبز و شاداب علاقے میں پکی ماڑی کے ایک گاؤں میں پڑاؤ کیا ایک نوجوان انگریز انجینئر کیپٹن ینگ بھی اس کے ساتھ تھا سر جیمس لائل نے پکی ماڑی میں چند روز کے قیام کے دوران گھوڑوں پر سوار ہو کر پکی ماڑی کے چاروں اطراف کئی کئی میل تک سفر کر کے اس علاقے کو دیکھا کنوؤں کا پانی چکھ کر دیکھا کئی کئی میل کے فاصلے پر مقامی لوگوں نے کچے مکانوں پر مشتمل اپنے گھر تعمیر کر رکھے تھے سر جیمس لائل نے ساندل بار کے اس علاقے کو زرخیزی کے باعث آباد کرنے کا منصوبہ بنایا اور اس غرض سے پکی ماڑی سے جنوب مغرب کی طرف تھوڑے فاصلے پر نئے شہر کی تعمیر کا فیصلہ ہوا چنانچہ شہر کی تعمیر سے پہلے نہر رکھ برانچ کی تعمیر کا آغاز ہوا دیہات بندی اور سڑکوں کی تعمیر شروع ہوئی سانگلا ہل سے شور کوٹ تک ریلوے لائن بچھانے کا اہتمام ہوا اور اس طرح دیہات بندی اور مختلف دیہات میں مشرقی پنجاب کے دیہات سے لوگوں کو زرعی رقبوں کی الاٹمنٹ کے منصوبے پر کام ہوتا رہا سب سے پہلے 1890 میں جنگل کی کٹائی کر کے لائل پور شہر کے موجودہ گھنٹہ گھر کی جگہ کنواں بنایا گیا اور شہر کی بنیاد رکھی گئی 1892 میں نہر لوئر چناب کی تکمیل کے بعد بندوبست کا آغاز ہوا ضلع کی 20 لاکھ ایکڑ اراضی باحساب کسان ایک مربع کاشتکار 4 یا 5 مربع اور زمیندار 6 سے 20 مربع تک تقسیم کی گئی
شہری اراضی ایک روپیہ فی مرلے تک فروخت ہوئی۔ لائل پور کالونی میں ریلوے کا آغاز 1895 میں ہوا۔ 1899 میں ٹوبا ٹیکسنگ اور 1900 میں خانے وال تک اسے ملا دیا گیا۔ 1896 میں کہ جب شہر کی کچھ آبادیاں بھی ماریز وجود میں آ چکی تھی اور دفاتر بھی بن چکے تھے تو پنجاب کے لیفٹیننٹ گورنر سر جیمز بی لائل نے چک 212 کا سنگے بنیاد رکھا۔ اس کی 4 ایکڑ زمین کو لائل پور کا نام دیا گیا۔ لائل پور کی کالونائزیشن آفیسر سر کیپٹن پونام ینگ نے یونین چیک کی طرز پر سوڈان کے دارالحکومت خرطوم کا نقشہ لائل پور کے لیے بنایا۔ 1897 میں کیسری دروازے کی تعمیر ہوئی۔ یہ دروازہ لالا موہن لال خلف بہادری لال نے ملکہ وکٹوریا کی گولڈن جوبلی کی تقریبات کے موقع پر تعمیر کروایا تھا۔ کیسری گیٹ سے تقریباً 150 فٹ کے فاصلے پر گومٹی تعمیر کی گئی۔ قیام پاکستان کے بعد کئی سالوں تک یہ گومٹی مسافر خانے کے طور پر استعمال ہوتی تھی۔ اس کے اطراف برکت، دریائے چنادی کے الفاظ درج کیے گئے۔ لائل پور کے 8 بازار اور ان 8 بازاروں کے دامن میں رہائشی مکانات 1898 تک تعمیر کے مراحل میں تھے۔ ان بازاروں کے عین وسط میں گھنٹہ گھر تعمیر ہوا۔ اس کا افتتاح 14 نومبر 1903 کو سر چارلس ریواز گورنر پنجاب نے کیا۔ گھنٹہ گھر کی تعمیر کے لیے حکومت نے زمینداروں پر 2% کے حساب سے ٹیکس عائد کیا تھا۔ اس پر کل 40,000 روپے خرچ ہوا تھا۔ گھنٹہ گھر کی تعمیر تاج محل آگرہ بنانے والے معماروں کے خاندان کے ایک شخص گلاب خان کی نگرانی میں ہوئی۔ گھڑیال بمبئی کے ایک گھڑی ساز نے فراہم کیا تھا۔ شہر کا ڈیزائن ڈسمنڈ ینگ نے بنایا، مگر ڈیزائن کو اصل صورت سر گنگا رام نے دی۔ پہلی بستی ڈگلس پورا تھی۔ اس وقت لائل پور تحصیل کی حیثیت سے ضلع جھنگ میں شامل تھا۔ 1906 میں اسے ضلع کا درجہ دے کر سمندری ٹوبا ٹیکسنگ اور لائل پور کی تحصیلیں شامل کی گئیں، جبکہ جڑا والا کو سب تحصیل کا درجہ دیا گیا۔ 1879 میں ٹوبا ٹیکسنگ کو ضلع بنا دیا گیا تو ضلع لائل پور کی حدود کم ہو گئیں۔ لائل پور رفتہ رفتہ ترقی کر کے ایک صنعتی مرکز بنتا چلا گیا اور آج یہ پاکستان کا مانچسٹر بن چکا ہے۔ 1909 میں یہاں زرعی کالج قائم ہوا، سکول قائم ہوئے، چرچز اور لائبریری بنی۔ 1934 میں طلبہ طالبات کے کالجز وجود میں آ گئے۔ اگلے برس لائل پور کاٹن ملز کا قیام عمل میں آیا۔ 1911 میں لائل پور کی آبادی 11,000 نفوس پر مشتمل تھی اور یہاں 11 فیکٹریز تھیں۔ لائل پور کالونی منصوبے کے تحت لائل پور شہری قائم نہیں ہوا۔ کئی دوسرے قصبات سلار والا، جڑا والا، ستیانہ، منڈی جپیانہ، تاندلیا والا، مامو کانجن، سمندری، ڈچ کوٹ مرید والا، ٹوبا ٹیکسنگ، گوجرا اور رجانہ وغیرہ شامل ہیں۔ یہ تمام شہر قصبات اور چکوک 100 سے 125 سال پہلے لائل پور منصوبے کے تحت آباد ہوئے۔ ان میں سے چک جھمرہ، جو لائل پور سے 17 کلومیٹر کے فاصلے پر واقع ہے، اس کے ارد گرد 110-112 سال پہلے گھنا جنگل اور بے آباد رقبہ تھا۔ البتہ اس کے ارد گرد بلوالا، کچا جھمرہ، نیپال کا، ملونی، بوٹیاں والی، نیلیاں والی، کچھیاں، رستوئی والا کچے گھروں پر مشتمل ایسی بستیاں تھیں جن میں سندل بار کے قدیم باسی رہائش پذیر تھے۔ لائل پور کالونی کے تمام شہر قصبات اور چکوک خاص منصوبے کے تحت قائم کیے گئے۔ ان کے بازار اور گلیاں کشادہ رکھے گئے۔ سرائیں، ڈسپنسریاں، سکول، تھانے، ریسٹ ہاؤسز تعمیر کیے گئے۔ پانی کے بڑے بڑے ٹینک تعمیر کیے گئے۔ زرعی منڈیوں اور فیکٹریوں کے لیے الگ الگ جگہیں مخصوص کی گئیں۔ قیام پاکستان سے پہلے لائل پور کالونی کے شہروں اور قصبات میں ہندو اور سکھ بہت زیادہ تعداد میں آباد تھے اور یہاں کی زراعت اور تجارت پر چھائے ہوئے تھے۔ اس کے بعد وہ سب نقل مکانی کر کے بھارت چلے گئے اور ان کی جگہ مسلمان مہاجرین نے لے لی۔ چنانچہ قیام پاکستان سے قبل اس کینال کالونی کا جو مخلوط کلچر تھا وہ ختم ہو کر رہ گیا۔ کچھ برس اقتصادی طور پر بہت خلا رہا، جسے مسلمان زمینداروں، کسانوں اور تاجروں نے رفتہ رفتہ پور کیا۔ کالونی کا تمام علاقہ زرعی اعتبار سے ہی نہیں، صنعتی اعتبار سے بھی بہت ترقی کر چکا ہے اور پنجاب ہی نہیں، پاکستان کی مجموعی ترقی میں اپنا کردار ادا کر رہا ہے۔ دوستو، میں ہوں آپ کا ہوسٹ دوست عظیم الظفر اور آپ دیکھ رہے ہیں عظمی وائس۔ دوستو، آج کی ویڈیو کے بارے میں آپ کی کیا رائے ہے؟ کمنٹ باکس میں اپنی رائے کا اظہار ضرور کیجیے گا۔ دوستو، انشاءاللہ اب ہم اپنی نیکسٹ ویڈیو تک کے لیے نیک خواہشات کے ساتھ آپ سے اجازت چاہیں گے۔ خوش رہیں، خوشیاں بانٹیں، جیئیں اور جینے دیں۔ اپنا اور اپنے چاہنے والوں کا خیال رکھیے۔ لانگ لیو پاکستان، لانگ لیو پاک آرمی۔ اللہ ہم سب کا حامی و ناصر ہو۔ فی امان اللہ، گڈ بائے۔ دوستو، یہ ویڈیو آپ کو کیسی لگی، اچھی یا بری؟ اپنی رائے کا اظہار کمنٹ باکس میں ضرور کریں تاکہ ہمیں پتہ چل سکے ہم جو محنت کر کے ویڈیوز بنا رہے ہیں آپ کو پسند بھی آ رہی ہیں یا نہیں۔
ویڈیوز کو لائک کمنٹ یا شیئر کرنے کے آپ کے بالکل بھی پیسے نہیں لگیں گے، البتہ ہماری حوصلہ افزائی ضرور ہوگی اور اگر ویڈیو میں کوئی خرابی ہے تو ہم اس کو دور کر پائیں گے۔ شکریہ۔